Assalamu alaikum, good morning viewers. Welcome to Murree Weather Facebook Live. मैं हूं आपके एडमिन सोजल मलिक और आप देख रहे हैं मेरी ड्रीम बालकोनी और जिसके ऊपर इस वक्त बर्फ आपको नजर आ रही होगी. इंतहाई शदीद टेबल के ऊपर तकरीबन एक फुट से ज़्यादा. ये देखें यहाँ पे बर्फ़ है जी. और अभी दिल थाम के बैठिएगा, आपको इंतहाई ख़ूबसूरत मंज़र दिखाता हूँ. ये देखें जी आइस ट्रीज, सुभान अल्लाह. सुहेल अहमद, वालेकुम अस्सलाम. कामरान सफदर, शहजेब राना, महक जैदान, नवाज सत्ती, सैयद शाह फैसल, आप सबको वेलकम करता हूं जी. बड़े दिनों के बाद, तकरीबन 5 दिन के बाद मरी में सनशाइन निकला, ब्राइट सनशाइन, और उसको आप देख रहे हैं. इस वक्त भी टेम्परेचर -1 है, टेम्परेचर -1 है, और दरख्तों के ऊपर आप देख सकते हैं कि बर्फ़ ऐसे चिपकी हुई है, जमी हुई है, कि वो इतनी तेज़ धूप में भी मेल्ट नहीं हो रही. मुफ्ती हफीजुर रहमान, हुमा मुगल, मलिया मंसूर, सदफ वकार भट, वकास मरवान हसन, तारिक अमारा, जुल्फकार, आप सबको वेलकम करता हूँ. और ये देखें जी वाइट ब्यूटी ऑफ मरी हिल्स. मलका कोसार इस वक्त बर्फ़ की एक बहुत बड़ी मोटी तह में लिपटा हुआ है. तकरीबन 30 इंच यहाँ पे स्नोफॉल रिकॉर्ड की गई है, 2.5 फुट. और ये आप देख सकते हैं नीचे एक घर है, ये बर्फ़ में दफन है. ये बेचारे लोकल लोग बेलचों के ज़रिए बर्फ़ हटा रहे हैं, अपना रास्ता बना रहे हैं, क्योंकि इनके दरवाज़ों का जो डोर्स हैं जहाँ पे ये बाहर निकलते हैं, इंटर होते हैं, वो दरवाज़े भी बंद हो गए हैं. 30 इंच स्नोफॉल यहाँ पर हुई है और तकरीबन 48 इंच से ज़ायद वो गलियात में हुई है. लैब अर्शद, आपको वेलकम करता हूँ. रौसमान, इंजीनियर तारिक अली, शौकत, अब सबको वेलकम करता हूँ. आइस ट्रीज देखें और मैं आपको झीका गली का व्यू दिखाता हूँ जी. ये देखें, ये सामने झीका गली है जी. सुभान अल्लाह. इस लाइव स्ट्रीमिंग को शेयर करें, मॉर्निंग लाइव है, सुबह सुबह का एक रेयर व्यू है, बहुत यूनिक मंज़र है. कई सालों के बाद फिर ये मंज़र हमें नसीब हुआ कि इतनी तेज़ धूप में भी दरख्त अभी तक बर्फ़ उनके ऊपर मौजूद है. एक्सप्रेस वे देखें जी, ये आपको एक्सप्रेस वे नज़र आ रही है, इसके ऊपर भी अच्छी खासी बर्फ़ जमा है. ट्रैफिक चल रही है लेकिन बड़ी स्लो चल रही है. स्नो लाइन जो है वो यहाँ पर 2500 फीट खजोट तक स्नोफॉल हुई है जी. जो मोटरवे से आते हैं उन्होंने देखा होगा एक जगह पे खजोट लिखा होता है, तो खजोट तक बर्फ़बारी हुई है. मैं विश्वास आपको वेलकम करता हूं जी. लाहौर में भी बहुत यालाबारी बिल्कुल हुई है जी. और ये एक्सप्रेसवे मोटरवे मरी का आप ये व्यू देख रहे हैं, तो काइंडली शेयर दिस लाइव स्ट्रीमिंग और दिखा दें मलके कुसार मरी की खूबसूरती पूरी दुनिया को. और ये पूरी स्नोई एक्सप्रेसवे है. जो ही टेम्परेचर तकरीबन 0 से ऊपर जाएगा तो यहाँ पे ये स्नो मेल्ट होना शुरू हो जाएगी. और ये एक्सप्रेसवे के ऊपर एक गाड़ी आप देख रहे हैं, तो नीचे तक स्नोफॉल हुई है. ये गांव देख लें, नंबल गांव है, बड़ा होतर है, बड़ा होतर के इलाके में भी स्नोफॉल हुई है. और ये दरख्त देखें, सुभान अल्लाह क्या खूबसूरत मंज़र है इसका. अफशा मलिक, वेलकम करता हूँ. शाहजेब खान, मोहम्मद तस्लीम, मलिक अमानुल्ला, मोहम्मद सजाद खान, अनायतुल्ला, फैसल अहमद सती, आपको भी वेलकम करता हूँ जी. खुश आमदेद. और ये देखें जी, सुभान अल्लाह, जिन्होंने अभी ज्वाइन किया है, मैंने स्टार्ट में उनको दिखाया था, मैं वो काफ़ी डिमांड करते हैं मुझे मेरी बालकोनी का, तो यहाँ से स्टार्ट करते हैं. ये देखें जी, 1 फुट से ज़्यादा
ڈیڑھ فٹ تقریباً برف اس وقت میری ٹیبل کے اوپر موجود ہے، میری چیئرس کے اوپر موجود ہے، اور میری بریک فاسٹ لگتا ہے آج برف سے ہوگی، شیشہ برف سے ہوگی، کرسٹل، یہ دیکھیں جی چمک رہے ہیں، کرسٹل ڈائمنڈ کی طرح ہے جی، اور بالکل صاف شفاف برف ہے جی، یہ دیکھیں، یہ دیکھیں جی، سبحان اللہ کیا خوبصورت بیوٹی ہے مدر نیچر کی، یہ دیکھیں، اور اس کو ہم ابھی پھینکتے ہیں نیچے، اور یہ نیچے ہماری چھتوں کے اوپر دیکھ لیں، میرے سین میں یہ میری ڈش موجود ہے جو اس وقت سنو ڈش بنی ہوئی ہے، شعیب نذیر، فیصل، نعیم عباسی، عمر گوہر، عشا سید، شعیب نذیر، وسیم جوید عباسی، عبد الواسق، ملک، امان اللہ اسرار، آپ کو ویلکم کرتا ہوں جی، اور یہ دیکھیں جی سبحان اللہ، یہ درخت دیکھیں، اٹس امیزنگ ویو، زلین ڈالر ویو ہے، کائنڈلی شیئر دس ایکسکلوسیو لائیو، اور سامنے دیکھیں بادل بھی اترنا شروع ہو گئے ہیں ویلی میں، لو لیول کلاؤڈس آپ کو نظر آ رہے ہوں گے، اس وقت درختوں کو چھو رہے ہیں اور یہ آہستہ آہستہ بن رہے ہیں، آفٹر شاک ضرور آئیں گے، سنو فال آج شام کو بھی ہو سکتی ہے، کل بھی ہو سکتی ہے، اگلے تین دنوں میں زیادہ چانسز نہیں ہیں، لیکن لوکل ڈیولپمنٹ ہو سکتی ہے جس کو ہم کہتے ہیں اتنے بڑے سٹارم کے بعد آفٹر شاکس، تو ابھی تو خیر دھوپ نکلی ہوئی ہے، راستے مری کے تمام کھلے ہوئے ہیں، کسی جگہ پہ کوئی رکاوٹ نہیں ہے، گلیات کا کل آپ نے دیکھا تھا کہ ہم نے وہاں پہ ریسکیو آپریشن کیا، وہاں سے جو پھنسے ہوئے ٹورسٹ تھے اور ریسکیو 112 کی ٹیم اس کو ریسکیو کر کے آئی، میں اور میری پوری ٹیم، تو گلیات کے راستے ابھی کل تک کھلے تھے، لیکن رات کو جو سنو فال ہوئی ہے اس کے بعد پھر بند ہو گئے ہیں، مری تک تمام راستے کھلے ہیں، یہ دیکھیں یہ موٹر وے دکھا رہا ہوں، تھوڑا سا زوم کرتا ہوں جی، یہ دیکھیں اس کے اوپر آیا کہ برف موجود ہے، لیکن ٹریک اوپن ہے، اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ لو ایلیویشن ہے، لوور ایلیویشن ہے، تو یہاں پہ سنو میلٹنگ جلدی ہوتی ہے، اور گاڑیوں کے ٹائر سے یہ راستہ بنا ہوا ہے، تو ایکسپریس وے بھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس کے اوپر اچھی خاصی سنو موجود ہے، ملک قاسم خان، ملک سبط الحسن، عبد الواسق اور نظام آغا، آپ کو بھی ویلکم کرتا ہوں، تو ایکسپریس وے کے اوپر بھی آپ آ سکتے ہیں، کوشش یہی کریں کہ جی ٹی روڈ کی بجائے ایکسپریس وے پہ آئیں، کیونکہ گھوڑا گلی سے نیچے تک سنو فال ہوئی ہے جی، یعنی جو سنو لائن ڈراپ ہوئی ہے وہ گھوڑا گلی تک ہوئی ہے جی، کافی نیچے ہے، کل جب ہیل سٹارم آیا ہے تو تریٹ تک برف پڑی ہے جی، یعنی سلیٹ ونٹری مکس وہ تریٹ تک گئی ہے، تو 2500 سے 3000 فیٹ تک جو سنو لائن ہے وہ ہوئی، اور یہ ہیویسٹ سنو فال آف کرنٹ سیزن ہے جی ماشاءاللہ، اور ہم نے کہا تھا کہ مدر آف آل سٹارمز ہماری فورکاسٹ میں بھی ہے کہ مدر آف آل سٹارمز یہ ہے اس وقت ونٹر میں، جب سے یہ ونٹر سٹارٹ ہوا ہے، اور الحمدللہ 10 دسمبر سے 22 جنوری تک ملکہ کوسار مری میں 53 انچز سنو فال ریکارڈ ہو چکی ہے جی، مختلف سپیل میں، نیو ایئر سے یہ سپیل سٹارٹ ہونا شروع ہوئے، اور یہ چھٹا سپیل تھا، 6 سپیل میں 53 انچز، یعنی تقریباً 4.5 فٹ برف ریکارڈ ہو چکی ہے اس سیزن میں، اور ابھی تو پارٹی شروع ہوئی ہے، میں تو یہی کہوں گا برفوں کے مہینے تو ابھی شروع ہوئے ہیں، اور جو شدید برفوں کا مہینہ ہوتا ہے وہ ہمارا فروری ہے، وہ آنے والا ہے، 7 دن کے بعد فروری شروع ہو جائے گا، اور فروری کے بارے میں مشہور ہے کہ یہ بڑا ظالم مہینہ ہے، اس میں جتنا سنو فال ہوتی ہے مری کی تاریخ میں نہیں ہوتی، مری کی تاریخ کا سب سے سرد ترین دن بھی فروری ہے میں ریکارڈ ہوا، مری کی تاریخ کا سب سے سرد مہینہ وہ بھی فروری ہے، اور مری کی تاریخ میں ریکارڈ سنو فال وہ بھی فروری ہے، 2006 میں فروری کے مہینے میں 17 فٹ برف ریکارڈ کی گئی تھی جی، یہ میں آپ کو اپ ڈیٹ کر دوں،
2006 میں ایک ہی رات 6 فٹ سنو فال ریکارڈ کی گئی تھی، 13 فروری 2006، اور پورے مہینے میں 17 فٹ. امیجن کریں کیا ہوا ہوگا اس وقت. تو فروری ابھی باقی ہے، سنو فال ابھی باقی ہے، اور ان شاء اللہ تعالیٰ 15 مارچ تک یہ موسم کنٹینیو کرے گا. وقفے وقفے سے یہ خوبصورت سپیل، یہ خوبصورت وائٹ بیوٹی آپ کو نظر آتی رہے گی. پینک مت کریں، رش مت کریں کہ برف ہوئی ہے شاید پھر نہ ہو، اور آپ رات کو سفر کرنے سے گریز کریں. اندھا اگلے 72 گھنٹے یہاں پہ شدید کوہرا ہوگا، شدید سردی کی لہر ہوگی. تو کوشش کریں ڈے کے ٹائم آپ یہاں پہ پہنچ جائیں مغرب سے پہلے پہلے، اور اس کے بعد انجوائے کریں. راتوں کو سفر کرنا اپنی جان کو خطرے میں ڈالنا ہے جی. ہم ٹریول ایڈوائزری جاری کرتے ہیں آپ کے تحفظ کے لیے، ہمیں کچھ فرق نہیں پڑتا، ہم تو اس موسم کو انجوائے کرتے ہیں. ہمیں یہ موسم اللہ تعالیٰ نے گفٹ کیے ہوئے ہیں، ہم اس کو روزانہ دیکھتے ہیں، صبح و شام دیکھتے ہیں. آپ لوگ پہلی بار آ کے دیکھتے ہیں، ان میں سے بہت سارے لوگ پہلی بار آتے ہیں، تو ان سے یہی التجا ہے، ریکویسٹ ہے کہ ڈے ٹائم ٹریول کریں، نائٹ ٹائم یہاں پہ ٹریول کرنے سے گریز کریں. اگر کرنا بھی پڑ جائے تو اپنے ٹائرز کے اوپر سنو چینز لگائیں اور گاڑی میں ٹو چین رکھیں، تاکہ اگر کہیں آپ کی گاڑی رک جائے، بند ہو جائے، سلپ ہونا شروع ہو جائے، تو آپ کو کوئی مشکلات نہ ہوں. نظام آغا ویلکم کرتا ہوں، سکندر وٹو آپ کو بھی ویلکم کرتا ہوں، اور سدرا ڈار ہیں ویلکم جی. عامر رفیع کہہ رہے ہیں جی برف باری میں کیا احتیاط کریں آپ کو بتا دیجیے. بھٹ امن بھٹ ہیں، وعلیکم السلام. پلوشا دیدار جو ڈیلی دیکھا ہے، دیکھتے ہیں جی، بالکل ہم ڈیلی دیکھتے ہیں. سکندر وٹو سر آج کس ٹائم سنو فال ہونے کا چانسز ہے؟ میرے بھائی آفٹر نون اور ایوننگ میں ہیں، سلائٹ چانسز ہیں، 40% ہیں، زیادہ نہیں ہیں. سرفراز نواز چیئر لفٹ کیوں بند ہوتی ہے جناب؟ چیئر لفٹ تو بند نہیں ہوتی، چیئر لفٹ تو سنو فال میں بھی چل رہی ہوتی ہے اور ابھی بھی اوپن ہے. عبد الرحمن انصاری ہیں جی، سلام دے رہے ہیں، وعلیکم السلام. اپنا انٹروڈکشن کروا دیں ان دوستوں کو جنہوں نے ابھی جوائن کیا ہے. مری ویدر آپ پنجاب ہائی وے میں جاب کرتے ہیں، فالوورز کو بتائیں. عبد الرحمن انصاری فرام کویت، سارے فالوور جانتے ہیں جی پنجاب ہائی وے میں، تو ابھی وہ کہتے ہیں کہ 10 دن مجھے ہوئے ہیں آئے ہوئے، اور یہ گورنمنٹ آف پنجاب کی اسپیشل ریکویسٹ کے اوپر میں نے یہ آفر قبول کی ہے. انہوں نے کہا جی آپ کو ٹوریزم سے پیار ہے، آپ کو مری سے پیار ہے، تو آپ کو ہم یہ ذمہ واری سونپتے ہیں. مری کی سڑکیں آپ نے کھولنی ہیں وزٹرز کے لیے. تو میں نے ان سے کہا، یہ ٹاسک قبول کیا، اور الحمدللہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے مری کی سڑکیں اتنی شدید برف باری میں بھی ایک سیکنڈ میں بند نہیں ہوئیں. یہ ہزاروں گاڑیاں، یہ لاکھوں سیاح جو مری میں آئے اور آ رہے ہیں، یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ مری کے راستے کھلے ہیں اور کھلے رہیں گے. میں نے وعدہ کیا تھا، اپنا وعدہ پورا کر دیا، اور اللہ تعالیٰ نے آزمایا بھی بہت کہ پے در پے ہمیں ایک کے بعد ایک سنو سپیل ہمیں مل رہا ہے، اور ہمیں وہ سڑکوں کے اوپر مجبور کرتے ہیں. اور پچھلے 72 گھنٹوں سے ہم روڈ کے اوپر تھے، اور آج رات کچھ سکون کی نیند کی ہے، اس سے علاوہ 72 گھنٹے ہم نان سٹاپ جاگتے رہے، پچھلے سپیل میں بھی 48 گھنٹے جاگتے رہے. تو مری کی سڑکیں جس طریقے سے میں نے اپنے تمام فالوور سے وعدہ کیا تھا کہ پاکستان کے ہر وزٹر کے لیے مری کی سڑکیں کھلی رہیں گی، چاہے 4 فٹ برف بھی ہو جائے، تو وہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے میری وہ بات پوری ہوئی. میں نے جو آپ لوگوں کے ساتھ وعدہ کیا تھا وہ نبھایا. اس وقت بھی مری کی سڑکیں کھلی ہیں، آپ آ کے دیکھ سکتے ہیں. سرگودا میں بہت زیادہ باری ہوئی ہے جی. جی سید اختر حسین گیلانی، سرگودا میں بھی بہت زیادہ باری ہوئی ہے جی، بہت زیادہ. تو جتندر سنگھ ویلکم کرتا ہوں، مہک زیدان، عبد الرحمٰن انصاری صاحب تھینک یو سو مچ جی. بدر ملک ہیں، ملکہ کوسار مری ہے جی، میرے گھر ہے، میرے گھر سے آپ یہ ویو دیکھ رہے ہیں، برفیلا ویو. اور یہ میری بریک فاسٹ ٹیبل ہے جی، یہاں پہ بیٹھ کے ہم بریک فاسٹ بھی کرتے ہیں اور ویلی ویو بھی دیکھتے رہتے ہیں. اس کے اوپر بھی تقریباً فٹ سے زائد اندر، حالانکہ یہ کورڈ ہے، یہ دیکھیں یہ کورڈ جگہ ہے جی، تو کورڈ جگہ کے اندر بھی 1.5 فٹ برف آئی ہوئی ہے میری بالکونی کے اندر. تو جنہوں نے ابھی جوائن کیا سب کو ویلکم کرتا ہوں کہ اس وقت -1 ٹیمپریچر ہے مری میں،
جس کی وجہ سے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ درختوں کے اوپر ابھی بھی برف جمی ہوئی ہے اور تمام درخت اس وقت برف کے درخت نظر آ رہے ہیں، آئس ٹریز جن کو کہا جاتا ہے، یہ میں زوم کر کے آپ کو دکھا رہا ہوں، اور دیکھیں اور شیئر کریں اس لائف اسٹریمنگ کو۔ شیئرنگ بالکل نہیں کر رہے جی، پتہ نہیں کیوں نہیں کر رہے، یہ سمجھ نہیں آتی۔ اتنا وائٹ بیوٹی، اتنا خوبصورتی، مدر نیچر کی خوبصورتی میں آپ کو دکھا رہا ہوں، تو اس کو شیئر کریں اپنے پیاروں کے ساتھ، دوستوں کے ساتھ، اور پوری دنیا کے مختلف گروپس میں اس کو ٹیگ کریں تاکہ دنیا دیکھے کہ ہمارا ملک کتنا خوبصورت ہے۔ یہ دیکھیں جی، کل جب ہم گئے ادھر، یقین کریں کہ 5 فٹ برف کاٹ کے ہم گلیات میں انٹر ہوئے، اور جب ہم وہاں پہنچے ریسکیو کرنے کے لیے تو ان لوگوں کی آنکھوں میں بھی آنسو تھے کہ جو دوسروں کی جان بچاتی ہیں، ریسکیو ٹیم، ان کو ہم نے ریسکیو کیا۔ تو یقین کریں جتنا مزہ آیا، جتنا لطف آیا، میں بتا نہیں سکتا۔ اور اتنی مشکل، اتنا پرابلم تھی وہاں پہ کہ کسی بھی وقت کچھ ہو سکتا تھا، ایوالانچ ہو سکتا تھا، ہماری گاڑیاں نیچے گر سکتی تھیں، 4x4 گاڑیاں بھی اس برف میں نہیں چڑھ پا رہی تھیں۔ ہماری جو سنو کٹنگ مشین تھی، 2 مشینیں ہم لے کے گئے، ایک مشین کا کام نہیں تھا، رولبا آگے چل رہی تھی، پیچھے کاواساکی چل رہی تھی، 2 مشینوں سے ہم نے اس روڈ کو کاٹا، اس کے بعد بھی ہماری گاڑیاں سلپ ہو رہی تھیں۔ ہم نے قرآن پاک کی زیارت کر کے، قرآن سر پہ رکھ کے ہم نے کل وہ آپریشن کیا۔ میں اس خطرناک ایریے میں گیا، وہ کلپس بھی میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ کئی کلومیٹر ہم پیدل چلے، وہ سب ہم نے ریکارڈ کیا، کیونکہ اس وقت وہاں پہ سگنل نہیں تھے، نہیں تو میں آپ کو وہ لائیو دکھاتا۔ اس کے بعد میری ایک لائیو ویڈیو موجود ہے، وہ لائیو آپریشن جب ہم نے کمپلیٹ کیا خیرہ گلی کے پاس، وہ میں نے کل لائیو دکھائی ہے۔ جنہوں نے وہ نہیں دیکھی تو ان سب سے ریکویسٹ ہے کہ وہ لائیو اسٹریمنگ ضرور دیکھیں ہمارا ریسکیو آپریشن کی، ان میں ایک ویڈیو کلپ بھی موجود ہے۔ تو وہ آہستہ آہستہ آج سے ہم آپ کے ساتھ شیئر کرنا شروع کریں گے، وہ جو ہمیں مشکلات وہاں پہ پیش آئیں، کیسے ہم وہاں پہ گئے، 4x4 5x5 فٹ یعنی کمر اور گلے تک ہمارے برف تھی، اور اس میں ہم دھنس گئے تھے، ایک دوسرے کو پکڑ کے کیسے نکالا، وہ سب ہمارے پاس وہ ایک ویڈیوز موجود ہیں، چھوٹے چھوٹے کلپس۔ تو انشاءاللہ تعالی ہم آپ کو اب وہ کلپس بھی دکھائیں گے، ان کو بھی شیئر کیجئے گا۔ اور گڈ مارننگ کرتا ہوں سب کو، صبح بخیر پاکستان، صبح بخیر تمام فالوورز۔ یہ سنوئی مارننگ لیکن سنی مارننگ، سورج بھی نکلا ہوا ہے جی، برائٹ سن شائن ہے۔ تو آپ سب کو میں ویلکم کرتا ہوں مری ویدر کے اوپر، میں ہوں آپ کا ایڈمن سوجل ملک، اور اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ سب کو اپنی امان میں رکھے، جہاں جہاں رہیں خوش رہیں، انجوائے کریں اپنی زندگی کا ہر ایک لمحہ، اور صرف ہمارے لیے دعا کریں۔ قمر عباسی ہمارے ساتھ مدینہ منورہ سے شریک ہیں، کہہ رہے ہیں جی اللہ تعالیٰ آپ کو دنیا اور آخرت میں اس کا اجر دے، آمین سما آمین، سب کو دے جی، ہم سب کو محفوظ رکھے۔ اور ہمارے ساتھ عثمان ٹیپو ہیں، سرفراز نواز کا ایک ہی میسج آ رہا ہے جی، سر چیئر لفٹ کیوں بند ہوتی ہے؟ چیئر لفٹ بند نہیں ہے۔ راجہ رضوان ہے جی، اف آج تو لگتا ہے روڈ سب بند ہوں گی۔ بالکل نہیں بند جی، آج تمام راستے کھلے ہوئے ہیں، موٹر وے بھی کھلی ہوئی ہے، حالانکہ سنو ہے وہاں پہ، تو آج تمام مین روڈز اس وقت کھلی ہیں۔ مرزا زیدون کہہ رہے ہیں جی حسین ویو، بالکل جی۔ رانا عمیر ویلکم کرتا ہوں، حمزہ ڈار آپ کو بھی ویلکم کرتا ہوں جی، جواز شاہ اللہ تعالیٰ آپ کو اجر عظیم دے۔ محمد مرسلین ہیں، گڈ مارننگ ٹو یو برادر، تھینک یو سو مچ جی۔ یہ دیکھیں یہ مارننگ ویو، اس سے خوبصورت مارننگ ویو آپ کو گھر بیٹھے نہیں مل سکتا، کہ آئس ٹریز دیکھیں، درخت دیکھیں، یہ برف سے ڈھکے ہوئے ہیں۔ عبد الخالق صاحب آ گئے ہیں جی ہمارے ساتھ، وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ محمد طاہر اتاری آ گئے ہیں، ریس حنیف آ گئے ہیں، اے بی ڈی یو ایل عبدل آ گئے ہیں جی، نعمان افضل ہیں، خورشید احمد ہیں، رب نواز کھوسا ہیں، آپ کو ویلکم کرتا ہوں۔ رانا عمر ہیں، آپ کو بھی ویلکم کرتا ہوں جی۔ اس کے ساتھ ذیشان خلیل ہیں، آپ کو ویلکم کرتا ہوں۔ سید دانیال سلیم واچنگ فرام آسٹریلیا، واو ویلکم جی، آسٹریلیا والوں کے لیے میں ٹریٹ دے رہا ہوں، یہ سنوئی ویو، یہ آئس ٹریز دیکھیں، شیئر ضرور کریں جی۔ سید علی احمد ہیں، تھینک یو سو مچ فار یور کمنٹس۔ لاڈلا بھٹی ہیں جی، نیکسٹ 5 دن سنو فال کیا سین ہے؟ ابھی نہیں ہوگی، آپ اگلے 5 دن کے بعد پھر ہوگی جی۔ حسن عباسی، آئی لو مری اینڈ لو سنو فال فرام راول پنڈی، گڈ جی۔ آسم شانگلہ ہمارے ساتھ ہیں، سلام جی، وعلیکم السلام۔ توصیف رحمان میرے پیارے دوست جو ہمیں ملے بھی تھے، گڈ مارننگ کہہ رہے ہیں جی، گڈ مارننگ۔ مجیب عباسی، سوزو پارک میرا گھر ہے جی، وہاں بھی کیمرہ لگائیں۔ یہ دیکھیں جی، یہ سوزو پارک، یہ آپ کا مغل آباد، مغل آباد آپ کو نظر آ رہا ہے جی، یہ بہت بڑا ہوٹل ہے، پتہ نہیں کیا بن رہا ہے، عمارت ہے، یہ بھی نظر آ رہی ہوگی۔ تو یہ آپ کا گھر ہے جی، اس جگہ پہ
عبد الخالق صاحب کہہ رہے ہیں جی صبح صبح آپ کی آواز سن لی، اچھا دن گزرے گا، تھینک یو سو مچ جی، بہت شکریہ. اسماعیل حسن ہیں جی سرانی صاحب، سلام بھیج رہے ہیں. وعلیکم السلام. جنہوں نے سلام کیا جی میں ان کے کمنٹس اگر نہیں پڑھ سکا، نام نہیں پڑھ سکا تو معذرت، سکپ ہو گئے ہوں گے، بہت تیزی سے کمنٹ آتے ہیں، تو سب کو وعلیکم السلام بھی کہتا ہوں اور گڈ مارننگ بھی کہتا ہوں. اختر علی ہیں جی، ذیشان خلیل ہیں، آصف نوید چودھری ہیں جی، حضرت عثمان برقی ہیں، محمد عابد ہیں، فیروز دین ہیں. یہ دیکھیں جی یہ لو لیول کلاؤڈس آپ کو نظر آ رہے ہوں گے ویلی میں، یہ اترنا شروع ہو گئے ہیں ہلکے ہلکے بادل، اور یہ اپر ٹروپا آپ دیکھ رہے ہیں، درختوں کے اوپر برف دیکھیں وائٹ، آج ہر چیز وائٹ لگ رہی ہے، اسی لیے ہم کہتے ہیں وائٹ بیوٹی. یہ گھر دیکھیں کئی کئی فٹ، اور میں اپ ڈیٹ کر دوں جی دوبارہ سے کہ مری میں تقریباً 30 انچ، جہاں پہ میں موجود ہوں یہاں پہ 30 انچ برف ریکارڈ کی گئی ہے، 2.5 فٹ، اور گلیات میں 5 فٹ سے بھی زائد، کہیں پہ منیمم وہاں پہ 48 انچ جی. اکرام گردیزی تھینک یو سو مچ جی. ذیشان خلیل پلیز ویڈیو ضرور شیئر کرنا، بالکل کروں گا جی ریسکیو والی. ذیشان ملک لو یو ٹو. آصف پرنس، فروخ عباسی ہیں جی، کھنی تاک روڈ بند ہے جی، وہ لنک روڈ ہے جی، اس کے پہلے مین روڈ ہم کھول کے اس کے بعد لنک روڈ کے اوپر کام کریں گے جی. فروخ عباسی صاحب تھینک یو فار ہائی لائٹنگ دس ایشو. بختیار بھٹی ہیں جی، ملک صاحب آپ کا کمال ہے، میرا نہیں جی اللہ تعالیٰ کا. اصغر ادریس ہیں، دانیال ہیں، یہ جھیکا گلی آپ کو نظر آ رہا ہے جی، یہ ایم آئی ٹی نظر آ رہا ہے، مری امپروومنٹ ٹرسٹ، اور یہ آپ کو سنوئی ویو، یہ سنوئی ٹریز آپ کو نظر آ رہے ہیں، اٹس امیزنگ. ملکہ کوسار، مری کی خوبصورتی اس وقت عروج کے اوپر ہے. اور میاں مرزا مہر پوچھ رہے ہیں جی ملک صاحب کہاں ہیں آپ ابھی مری؟ میں اپنے گھر میں موجود ہوں جی، اپنے گھر میں موجود ہوں، اور ابھی بریک فاسٹ کریں گے ان چیئرس کے اوپر بیٹھ کے، اس ٹیبل کے اوپر بیٹھ کے. یہ ٹیبل کے اوپر تقریباً 1.5 فٹ برف موجود ہے، اس ٹیبل کے اوپر، یہ میری ٹیرس ہے، بالکونی ہے، تو اپنی بالکونی سے میں آپ کو یہ چیز دکھا رہا ہوں، یہ ویو بالکل، یہ سامنے دیکھیں پورا پتراٹا ٹاپ اور راول پنڈی تک، کوٹلی ستیاں تک اور انڈین بارڈر تک یہاں سے ویو آتا ہے جی الحمدللہ. تو اب سب سے زیادہ چاہتا ہوں جی اللہ تعالیٰ آپ سب کو خوش رکھیں، ان شاء اللہ تعالیٰ زندگی رہی تو پھر کسی خوبصورت مقام سے آپ کے ساتھ لائیو آؤں گا، آپ کو یہ بیوٹی دکھاؤں گا. مری تک تمام راستے کھلے ہیں جی. عبد الخالق صاحب حلوہ کھا لیا تھا حسین صاحب نے، اور ان شاء اللہ تعالیٰ وہ آپ کو حلوہ کھانے کے بعد مزید انرجیٹک لائیو دیں گے. تو مجھے اب اجازت دیجیے، تھینک یو سو مچ، لو یو آل، اللہ حافظ.